السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. इंशाअल्लाह आज हमारा लेक्चर है अद-दर्सुल खामिस, चैप्टर नंबर 5, और इसमें हम कुछ बुनियादी रूल्स पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। हमने जो हमारा पिछला लेक्चर था उसके अंदर हमने हरूफ जार को देखा। हरूफ जारा के साथ हमने देखा कि अगर कोई इसम आ जाए और इसम से पहले अगर हरूफ जारा हो तो वो उसके ऊपर क्या इफ़ेक्ट डालते हैं और उसको मजरूर कर देते हैं। हमने इसको देखा। आज का जो हमारा 5th चैप्टर है उसके अंदर हम देखेंगे कि किस तरह से मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह का कॉन्सेप्ट है वो अप्लाई होता है इंशाल्लाह। और भी दीगर इसमें कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी हम देखेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये डायलॉग है, इसमें आपस की कन्वर्सेशन हो रही है, कम्युनिकेशन हो रही है लोगों की। और देखते हैं कि सईदुन कैरेक्टर है और यासिरुन कैरेक्टर है। इनके अगर आप गौर करें तो जो आखिर पर अगर आप देखें इसके आराब को, तो आराब क्या है कि ये ज़म्मा के साथ सईदुन है, ठीक है, यासिरुन है ये। और हमने एक रूल यहाँ पर अपने जहन में रखना है अगेन, और वो ये कि जब तक कोई वजह ना हो किसी इस्म के नसब या फिर सॉरी मजरूर होने की, मंसूब या मजरूर होने की, जब तक आपके पास कोई रीज़न नहीं है तब तक वो उसका डिफ़ॉल्ट स्टेटस जो होता है, यानी उसका डिफ़ॉल्ट जो एराब होते हैं वो रफ़ा हालत में ही होते हैं, यानी मरफू ही होते हैं। और यहाँ पर आप देखें कि एज अ डूअर हम रफ़ा के तौर पर इसम को यूज़ करते हैं। और रफ़ा अगर वाहिद में बात की जाए तो वो लास्ट पर ज़म्मा से शो किया जाता है। अब हम इसको आगे पढ़ते हैं। सईदुन, सईद के सईद से सवाल हो रहा है, अ किताबु मुहम्मदिन हादा या यासिरु, ए यासिर या यासिरु। देखें यहाँ पर पुकारा जा रहा है उसको, इससे पता चल रहा है कि कोई कन्वर्सेशन है। अ किताबु मुहम्मदिन हादा, ए यासिर क्या ये किताब मोहम्मद की है, या यासिरु सबसे पहले पुकारने के लिए, अगर आप ट्रांसलेशन करेंगे तो सबसे पहले जो पुकारने के लिए आपने लफ्ज इस्तेमाल किया है हरफ निदा, वो पहले आएगा तर्जुमे में। और उसमें आप देखें कि अ किताबू, किताबू का स्टेटस देखें, इसका अराब ये रफा हालत में है, ठीक है। तो इससे पता चल रहा है कि इस सेंटेंस में जिस चीज के बारे में बात हो रही होगी वो किताब है। क्या ये किताब, आ का मतलब क्या है, किताबू, किताब, हाजा ये। अब आप ये देखें कि किताबू और हाजा में दरम्यान मोहम्मद लिखा हुआ है, लेकिन जब आप उर्दू में ट्रांसलेट कर रहे हैं तो ये हाजा किताब के साथ इसको जोड़ा जा रहा है। यानी उर्दू में जब आप देखें कि यानी किसी इस्म के साथ उसका जो इशारा है जब वो बयान हो रहा होता है ये किताब, उसको डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए, तो वो उसके साथ ही बोला जाएगा ये किताब। लेकिन जब आप अरबी में लिखेंगे तो उसमें वो डिफरेंस हो सकता है, और उसको हम इंशाल्लाह देखेंगे कि कब डिफरेंस इसमें आएगा, और कब ये पहले आ सकता है और कब ये बाद में आ सकता है। अब हम देखते हैं कि किताब मोहम्मद इनके बारे में, जो कि हमारा मैंने आपको स्टार्ट में भी बताया कि मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह के बारे में हम पढ़ेंगे आज। तो ये वो पार्ट है जो कि मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह से रिलेटेड है। किताबु मोहम्मदिन, अब यहाँ देखें किताबु, किताबु मुज़ाफ़ है और मोहम्मदिन मुज़ाफ़ इलैह है। और हम ये रूल्स पढ़ चुके हैं पहले अल्हम्दुलिल्लाह मुरक्कब इज़ाफ़ी के बारे में। तो इसलिए इसको मैं यहाँ रिवाइज कर देती हूँ आपके साथ कि जो मुज़ाफ़ होता है वो बेसिकली ना तो अल होगा, ना अल कैरी करेगा, और ना ही उसके लास्ट पर तन्वीन होगी, ठीक है। और उसके साथ जो लफ्ज है मोहम्मदिन, आप देखें कि ये यहाँ पर मुज़ाफ़ इलैह है। और मुज़ाफ़ इलैह के शुरू में भी आप देखें कि एक तो ये हम इसको जहन में रखेंगे कि जो मुज़ाफ़ है इसके ये मारफा होगा, ठीक है, और इसके साथ ही ये मजरूर होगा, इस चीज को जहन में रखेंगे। और यहाँ देखें मोहम्मदिन में लास्ट पर जो अ, तनवीन के साथ जो जर की हालत शो हो रही है, ये हमें बता रही है कि ये
मुज़ाफ़ इलैह है। तो किताब मोहम्मद मिलके ये मुरक्कबे इजाफी बनाता है, जिसका मतलब है कि मलकियत को शो करना। और यहाँ पर इसका क्या मानी आएगा? मोहम्मद की किताब। अगर आप गौर करें तो अरबी में किताब पहले लिखा हुआ है, मोहम्मद बाद में, लेकिन उर्दू में जब हम इसको ट्रांसलेट करते हैं तो ये है मोहम्मद की किताब। ठीक है, मोहम्मद की किताब। और इसमें मलकियत का एलिमेंट मौजूद है, यानी पोजेशन का एलिमेंट मौजूद है। तो इससे ये पता चला कि मुज़ाफ़ इलैह, सॉरी, जब मुरक्कब इजाफी की बात हो तो उसका क्या मतलब है कि उसमें पोजेशन शो की जाती है। और उसमें आपने का या की का मानी उर्दू में निकल रहा होता है उसका माना। तो यूं हम जो इसका कंप्लीट एक इसको इसका मानी देख लेते हैं। किताब मोहम्मदिन हादा या यासिर, क्या, ए यासिर, क्या ये किताब मोहम्मद की है? उसके बाद यासिर ने क्या जवाब दिया है? यासिरुन। क्योंकि आ आया है और इसके साथ में अब ला या नाम की सूरत में जवाब दिया जाना चाहिए, तो फिर यासिरुन ने कहा है ला नहीं, हादा किताब हामिदिन। अब आप देखिए, क्वेश्चन में हाजा मोहम्मद के बाद आ रहा था, यानी पहले पूरा मुरक्कब तो मुरक्कब इजाफी लिखा गया, उसके बाद हाजा आया। और अब यहाँ देखें, हाजा जो है वो किसको शो कर रहा होता है? यानी ये इसमें इशारा भी है। और आप यहाँ देखें कि जब ये इसमें इशारा यहाँ पर स्टार्ट में आ रहा है, हाजा किताबू, ठीक है, जैसे मैंने ऊपर बताया कि किताबों के लिए है हाजा, जो कि क्वेश्चन फॉर्मेट की वजह से ये हाजा आगे चला गया है। और अब आप इसका जब आंसर देखें तो हादा किताबों से पहले है और उसके बाद किताब हामिदीन, ये पूरा मुरक्कब है इजाफी आगे फिर इसके साथ अटैच हुआ है। और हाजल किताबु होता तो हमें पता था कि ये तो मुरक्कब इशारी की पहचान थी, यानी हाजा के बाद अगर कोई इस्म आ जाए और उसके साथ अलिफ लाम आ जाए तो इसका मतलब है कि वो मुरक्कब इशारी है। लेकिन क्योंकि हम जानते हैं कि जो मुरक्कब इजाफी है उसके साथ जो उसका मुजाफ इलैह यानी फर्स्ट पार्ट होता है उसमें अलिफ लाम नहीं आता। ठीक है, इस वजह से उसकी अलिफ लाम भी नहीं आती और उसके साथ लास्ट पर तनवीन भी नहीं आती। तो यहाँ पर ये किताबू जो है हमें क्लियरली बता रहा है इसकी हालत की वजह से कि ये मुजाफ है। और हामिदिन उसके साथ क्योंकि ये मारफा हालत में भी है और मारफा भी है और ये मजरूर हालत में भी है, इसलिए हमें बता रहा है कि ये किताब हामिदिन, यानी या ये पूरा कॉम्बिनेशन है मुरक्कब इजाफी के लिए, हामिद की किताब। अब यहाँ यासिर ने जो जवाब दिया है ला नहीं, हादा किताब हामिदिन, ये हामिद की किताब है। अगेन, जब आपको मुरक्कब इजाफी के बारे में जानना हो तो आपको पता चल रहा होता है कि उसके अंदर का या की या पोजेशन का मानी, ऑफ का मीनिंग उसके अंदर मौजूद होता है, जिसकी वजह से हम उसको मुरक्कब इजाफी कह रहे होते हैं। जी जी, यहाँ पे यकीनन मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने ये नोट कर लिया होगा। या यासिरु, जैसे मैंने बताया कि ये निदा के लिए होता है, यानी किसी को पुकारने के लिए जब इस्तेमाल होता है, तो या का मतलब होता है ए, जो आपके सामने मौजूद होता है उसको आप कहते हैं ए। या पुकारने के लिए अरबिक ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। और यासिरू में देखें आप कि ये इसके लास्ट पर तनवीन नहीं है, एक ही यानी हरकत है, तो या के बाद जो भी इसम आ रहा होता है उसके उसके ऊपर भी वो लाइट होता है, यानी उसके ऊपर एक ही हरकत होती है, ये भी जहन में रखना है इंशाल्लाह। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट, सईद। सईद क्या कह रहे हैं दोबारा से? अईना किताब मोहम्मदिन, के मोहम्मद की किताब कहाँ है? और फिर यासिर ने जवाब दिया, यासिर हुआ अलल मकतबी, मकतबी हुनाक, हुआ अलल मकतबी हुनाक। हुआ किस चीज को शो कर रहा है? किताब को यहाँ शो कर रहा है। हुआ जमीर है और ये वाहिद को शो करता है, मुजक्कर की जमीर है ये, और गायब के लिए इस्तेमाल होती है। यहाँ आप देखें कि हुआ वो, अलल मकतबी वो डेस्क पर है, हुनाक
اب ہناک یہاں پر ایک نیا ورڈ ہے آپ کے لیے، اور یہ دور کی چیز کو شو کرتا ہے، وہاں پر، وہاں کے معنی میں آتا ہے یہ. ہوا علی المکتبی ہناک. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ علی المکتبی جو ہے یہ ایک دوبارہ سے یہاں پر مجرور کے طور پر، یعنی سوری، جو مرکب جاری ہیں ان کو یہاں پر اب یہاں یوز کیا جا رہا ہے. ہوا علی المکتبی، وہ مکتب یعنی ڈیسک پر ہے، ہناک وہاں پر. اس کے بعد ہے سعید. سعید نے سعید این دفتر عمار، کہاں پر ہے عمار کا رجسٹر، یہ عمار کا رجسٹر کہاں ہے. یاسر ہوا علی المکتب المدرس. ہوا اگین بالکل اوپر آپ یاسر والا وہ پیٹرن دیکھیں جہاں پر یہ سوال کیا گیا تھا آئینہ کتاب محمد، کتاب محمد کی کتاب کہاں ہے. تو ابھی یہاں دیکھیں آپ کہ اس کا جو جواب دیا گیا تھا ہوا علی المکتبی ہناک. بالکل وہی پیٹرن اس کے بھی جواب میں دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس میں بھی جو سوال ہے وہ اس کی نیچر اوپر والے سوال سے کافی ملتی جلتی ہے. آئینہ سے ہی سٹارٹ ہو رہا تھا، اور یہ دوسرا سوال بھی آئینہ سے سٹارٹ ہو رہا ہے. آئینہ دفتر عمار، عمار کا رجسٹر کہاں ہے. اگین یہاں پر مرکب اضافی دفتر و عمارین میں شو ہو رہا ہے، اور اس کا جو جواب ہے اس میں بھی آپ دیکھیں ہوا کس کو شو کر رہا ہے، رجسٹر کو. ہوا علی مکتب المدرس، وہ یعنی جو ڈیسک ہے استاد کے ڈیسک پر موجود ہے، اس کا یہ مطلب ہے. اب آپ دیکھیں کہ مکتب المدرس استاد کا ڈیسک. اب یہاں آپ دیکھیں کہ اوپر والا جو سینٹینس تھا ہوا علی المکتبی، اس میں علا کے بعد الف لام تھا المکتب کے ساتھ، لیکن یہاں علا کے بعد الف لام سکپڈ ہے، علی المکتبی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اب جو اگلا پیٹرن ہے اس کو آپ دیکھیں مکتب المدرسی، اس میں آپ دیکھیں کہ جو معنی ہے وہ ہے استاد کا ڈیسک، استاد کا یعنی ٹیبل یا ڈیسک وغیرہ. اس میں کا ایلیمنٹ آ رہا ہے جو کہ مرکب اضافی کو شو کرتا ہے، اور مرکب اضافی میں جو پہلا پارٹ ہوتا ہے مضاف کا اس میں الف لام نہیں ہوتا. اس لیے یہاں پر اعلیٰ کے بعد جو مکتب ہے اس میں الف لام نہیں ہے، لیکن یہ مکتبو بھی نہیں ہوگا. اس کی کیا وجہ ہے کہ اس سے پہلے اعلیٰ ہے، اور ہم نے یہ پہلے دیکھا کہ جب بھی اعلیٰ یعنی حروف جارہ آ جائیں کسی اسم سے پہلے تو وہ اس کو اپنے سے بعد والے اسم کو جر میں چینج کر دیتے ہیں، مجرور بنا دیتے ہیں. تو یہاں پر یہ اعلیٰ مکتبی تو ہے، لیکن اعلی المکتبی اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہ مضاف بھی ہے. اب یہاں مضاف خود بھی جر حالت میں ہے، اور اس کے بعد جو مضاف الیہ ہے وہ بھی جر مجرور حالت میں ہے. لیکن اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مضاف اگر مجرور حالت میں ہے یا یعنی رفع حالت میں ہے. مجرور حالت میں ہونے کی اس کی کوئی وجہ ہوگی، اس کے بیک پہ کوئی نہ کوئی ایسی ریزن ہوگی جس کی وجہ سے اس پہ ایفیکٹ آیا اور اس کی حرکات چینج ہو گئیں. لیکن یہ ایسا پاسبل ہے کہ یہ جر حالت میں بھی ہو سکتا ہے. تو اس طرح سے اس کو ذہن میں رکھنا ہے انشاءاللہ ان رولز کو، کہ اس طرح سے بھی تبدیلی آتی ہے، اور اس طرح سے یہ لائٹ فارم میں بھی چلے جاتے ہیں. جیسے مضاف جو ہے وہ لائٹ فارم میں ہوتا ہے الف لام کے بغیر، اور لاسٹ پر تنوین بھی نہیں ہوتی. اس کے بعد ہم دیکھیں کہ سعید، سعید نیکسٹ میں سعید قلم من هذا یا علی، اے علی یہ قلم کس کا ہے. اب یہاں دیکھیں کہ جو ندا حروف ندا ہے یا، اور اس کے بعد جو منادہ ہے، اگر آپ غور کریں تو یہ اردو میں آپ اس کو پہلے استعمال کریں. اردو کا پیٹرن یہ ہے کہ بلانے والے کا نام پہلے لیا جاتا ہے، لیکن عربی میں دیکھیں کہ یہ لاسٹ پر آ رہا ہے یا علی، اور یہ لائٹ ہے اس کے، یا علی نہیں ہے، لاسٹ پر ایک ہی حرکت ہے اس پہ. قلم من ہذا، من کس کو شو کرتا ہے، یہ ہم پہلے چیپٹرز میں بھی دیکھ چکے کہ یہ اسم موصولہ ہے اور یہ کسی شخص کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ
اسپیسیفکلی من جو ہے یہ کسی شخصیت کے لیے ہوتا ہے، یعنی کسی لیونگ بینگ کے لیے ہوتا ہے، ہیومن بینگ کے لیے کہہ لیں آپ۔ قلم من ہادا، یہ کس کا قلم ہے؟ من کس کا؟ ہادا یہ، اب یہاں دیکھیں کہ بالکل وہی پیٹرن جو اوپر آپ نے دیکھا تھا کتاب فرسٹ سینٹینس میں، کتاب محمد ان ہادا میں، کتاب اور ہاضا میں دیکھیں آپ درمیان میں ہاضا جو ہے وہ حرف جو یعنی حروف ندا اور جو منادہ ہے اس سے پہلے آ رہا ہے ہاضا، اور اسی طرح سے یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہاضا یعنی بعد میں آ رہا ہے، ہاضا قلم نہیں ہے کیونکہ یہ کوشچن ہے، اس لیے اس کا پیٹرن اس طرح سے ہے۔ قلم من هذا یا علی، اے علی یہ قلم کس کا ہے؟ اب اس کا جو جواب ہوگا اس میں ہاضا پہلے چلا جائے گا، علی، علی نے جواب دیا ہے۔ اب کیونکہ اس سینٹینس سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ جس کو پکارا جا رہا ہے وہ علی ہے یا علیو، کیونکہ وہ سامنے ہے اور اس کو پکارا جا رہا ہے تو جواب دینے والا بھی علی ہی ہوگا، اس لیے علی، علی نے کیا جواب دیا ہے؟ هذا قلم المدرس، مدرسو ہے یا مدرسی ہے؟ یہ مدرسی ہوگا۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ وہی پچھلا رول جو ہم مرکب اضافی میں پڑھ چکے کہ لاسٹ پہ جو مضاف الیہ ہے وہ جر حالت میں ہوتا ہے۔ هذا قلم المدرسی، یہ استاد کا قلم ہے، اور کا کے معنی آ رہے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ مضاف الیہ سوری مرکب اضافی ہی ہے، اور اس میں قلم لائٹ فارم میں ہے۔ پھر سعید، این این حقیبت المدرسی، استاد کا بیگ کہاں ہے؟ بالکل وہی پیٹرن ہے کوشچن کا جو پہلے آئینہ کے پیٹرن پر جو کوشچن ہوئے ہیں اسی سے متعلق ہے یہ۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ اس میں آئینہ کے بعد جو اسم استعمال ہو رہا ہے وہ لاسٹ پر تا کے ساتھ ہے، اور ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جو اسم ہوتے ہیں یعنی مؤنث میں، مؤنث اسم جو ہیں اس کے بارے میں ہم نے دیکھا تھا کہ وہ لاسٹ پر اس کے تا آتی ہے اس کے واحد میں، جیسے ہم نے مسلم مسلمن سے دیکھا تھا مسلماتن، تا جب اس پہ لگا دیا جائے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ اب مؤنث ہو گئے، اور مؤنث کے لیے جو ضمائر استعمال کیے جاتے ہیں وہ ہوا کے نہیں ہوتے، وہ ہیا کے ہوتا ہے واحد کے لیے۔ اور یہاں پر ایک بیگ کی بات ہو رہی ہے، اس لیے جب اس کا آنسر دیا جا رہا ہے ضمیر استعمال کیا جا رہا ہے تو یہاں ہیا کہا جا رہا ہے۔ علی، علی نے کہا ہیا تحت المکتبی، یہ ڈیسک، وہ ڈیسک کے نیچے ہے، یہ اس لیے نہیں کہا جا سکتا، وہ کہا جائے گا کیونکہ یہ غائب کے ضمائر ہیں۔ ہیا تحت المکتبی، یہ سوری وہ مکتب کے یعنی مکتب یہاں پر اردو میں اگر ہم اس کو ٹرانسلیٹ کریں گے تو ڈیسک ہوگا، کہ وہ ڈیسک کے نیچے ہے، تحتا نیچے کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ کچھ ایسے مضاف اسپیشل مضاف کی کیٹیگری میں کچھ لسٹس ہیں، وہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، جس کے لاسٹ پر یعنی جو نصب حالت میں ہوتے ہیں، اور ان کی لسٹ انشاءاللہ جب آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ مضاف کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اور یہ یعنی منصوب حالت میں ہوتے ہیں، نصب جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ نصب سے نارملی ہم جو مراد لے رہے ہوتے ہیں کہ اس کے لاسٹ پر فتحہ آتی ہے جب وہ واحد میں ہوتا ہے اسم۔ تو اس طرح سے ہمارا یہ جو فرسٹ پارٹ ہے الدرس الخامس کا الحمدللہ ہی کمپلیٹ ہوا۔ اب آپ کی جو پریکٹس ہے تمارین میں انشاءاللہ آپ اس کے جو کوشچنس ہیں اس کو آپ اس کو کمپلیٹ کریں گے، اور اس کی جو اسائنمنٹ ہے آپ اس کو کمپلیٹ کریں انشاءاللہ، اس سے آپ کی بہت اچھی سی پریکٹس ہو جائے گی چیزوں کی، اسپیشلی جو کانسیپٹس ہیں مضاف اور مضاف الیہ کے، اور کس طرح مضاف کو لائٹ کیا جائے گا اور مضاف الیہ کو کیسے چینج کیا جائے گا بیکاز آف ابھی یہاں پر جو آپ کے سامنے ایکسرسائز ہے اس ایکسرسائز کے مطابق اگر آپ دیکھیں نیکسٹ پیج پہ تو کہ فرسٹ جو کتاب محمد دونوں ہی آپ کے سامنے جو الفاظ دیے گئے ہیں یہ رفع حالت میں،
اور آپ نے پھر اس کا پیٹرن اس طرح سے بنانا ہے کہ آپ اس میں دیکھیں گے کہ یعنی جو پہلا مضاف کے طور پر استعمال ہوا اسم ہے، اس کو آپ نے کیسے لائٹ کرنا ہے؟ کیا اس کے شروع میں الف لام آئے گا؟ کیا اس کے لاسٹ پر تنوین آئے گی یا نہیں آئے گی؟ یہ ہم پہلے دیکھ چکے. یہ آپ نے انشاءاللہ دیکھتے ہوئے یہ ایکسرسائز کمپلیٹ کرنی ہے، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسانی فرمائے، یہ آپ لوگ کر لیں گے. اب ہم اپنی کلاس کا ٹائم ہمارا ختم ہو چکا ہے، اس کو اینڈ کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.